الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون. بغیر اجازت گھروں میں داخل مت ہو. ارشاد باری تعالیٰ ہے, اے ایمان والو اپنے گھروں کے سوا اور گھروں میں نہ جاؤ جب تک اجازت نہ لے لو اور ان کے ساکنوں پر سلام نہ کر لو. یہ تمہارے لیے بہتر ہے کہ تم دھیان کرو.